दमिश्क के दिल में धमाके, सवैदा में आगो खून की बारिश। क्या इसराइल वाकई दुरूस का मुहाफिज है या ये सिर्फ एक और सियासी खेल है? सदारती महल के करीब इसराइली मिसाइल, टैंकों पर हमले और आसमान पर उठते स्याह बादल। जनूबी शाम एक बार फिर जंग का मैदान बन चुका है। कौन है ये दुरूस? क्यों इसराइल अपनी अफवाज शाम में झोंक रहा है? हकीकत क्या है और पसे पर्दा मंसूबे क्या है? सब कुछ जानेंगे इस वीलॉग में। अब वक्त है पर्दा उठाने का। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल और मैं हूं हमजा तारड़। इसराइली फौज ने सदारती महल के करीब शामी वजारत दिफा पर फजाई हमले शुरू कर दिए। अल जजीरा और दीगर बैनुल अक़वामी मीडिया पर दमिश्क में होने वाले हमलों के फजाई मनाजिर देखे गए हैं, जिसमें मुतासरा इलाकों से सयाह बादल उठते दिखाई दे रहे हैं। ये हमले इसराइल की जानिब से हमलों में इजाफे की धमकी देने के बाद हुए हैं। इसराइल ने कहा था कि अगर शामी सरकारी फौजें मुल्क के जनूब से वापस नहीं लाई जाती, जहां दुरूज और सिक्योरिटी फोर्सेस के माबैन लड़ाई चल रही थी, तो उन्हें नताइज भुगतना होंगे। ये इसराइल कह रहा है कि शामी फौजें अपने ही मुल्क के किसी इलाके में नहीं जा सकती। शाम की सरकारी खबर एजेंसी का कहना है कि इसराइली हमलों के बाद दमिश्क में हलाकतों की इत्तलात हैं, ताहम उनकी तादाद गैर वाज़े है। इसी हवाले से आपको बताएं कि एक ऐनी शाहिद ने बताया है कि शामी सदारती महल के साथ ही इसराइल ने हमला किया है। शाम के जुनूब में वाक़े दुरूज अक्सरियती शहर सवैदा है, जहां दो ग्रुपों के दरमियान होने वाले तसादुम के नतीजे में अब तक 89 अफराद लुक़मा अजल बन चुके हैं, जबकि दर्जनों जख्मी हैं। अरब मीडिया का इस हवाले से कहना है कि मुसल्लह राजनी के बाद शुरू होने वाली झड़पें मकामी दुरूज फ़िरके और खाना बदोश कबीले के दरमियान नस्ली फसादात का रुख इख्तियार कर रही थी। आप सब जानते हैं कि शाम में हमेशा से ये नस्ली तासुब रहा है, मजहबी तासुब रहा है, फ़िरका वाराना तासुब रहा है। मरने वालों की अक्सरियत का ताल्लुक दरूज फ़िरके की मुसल्ला मलेशिया से बताया जा रहा है, जबकि इन झड़पों में 10 से ज़ायद मुसल्ला कबाइली भी मारे जा चुके हैं। सवैदा गवर्नरेट ने झड़पों के दौरान 6 शामी फौजी अहलकारों की हलाकत की तस्दीक भी की। साथ ही इसराइल मीडिया की जानिब से दावा किया जा रहा है कि इसराइली फ़ौज ने सवैदा में सरकारी टैंकों पर बमबारी की है। मकामी पुलिस का कहना है कि झड़पें शहर के मशरकी इलाके में राहजनी के वाक़े के बाद मकामी मुसल्ला मलेशिया और कबाइलियों के दरमियान शुरू हुई थी, जिसके दौरान दोनों फ़िरक़ैन ने एक दूसरे के मुतअद्दिद अफराद को यरगमाल भी बनाया, जिन्हें इमायदीन और सरदारों की मुदाखलत के बाद रिहा कर दिया गया था। दूसरी जानिब इसराइल का कहना है कि शाम पर बमबारी वहाँ की हुकूमत के लिए वाज़े इंतबाह है। आप देखें इसराइल की सोच क्या है। ईरान पे कोशिश करता है, इसराइल हमास के साथ जो मामला चल रहे हैं, जो गज़ा के अंदर मामला चल रहे हैं, और अब शाम के हवाले से जो मामला सामने आ रहे हैं। जनूबी शाम में फ़ौज की जानिब से कई टैंकों पर हमले के बाद इसराइली वज़ीर दिफा इसराइल काट्स ने दमिश्क को वार्निंग जारी की है। व्यूअर्स, अब कुछ बात कर लेते हैं कि दुरूस कबीला है क्या, इसराइल क्यों शाम में उन्हें बचाने के लिए बमबारी कर रहा है। शाम एक बार फिर मोहलिक फ़िरका वाराना तशद्दुद की नई लहर की लपेट में है, जिसने पूरे मुल्क को अपने घेरे में ले लिया है और सवैदा उसका मरकज़ बना दिया है। जनूबी शहर सवैदा में हामियों और दुरूज मलेशियाओं के दरमियान झड़पों के नतीजे में इस हफ्ते दर्जनों अफराद हलाक हो गए थे, जिसके बाद शामी अफवाज ने इलाके में एक और मुदाखलत हुई है इसराइल की जानिब से। पहले शामी अफवाज वहाँ पर थी, ये उनका इलाका था, इसराइल ने मुदाखलत की और उसके रद्द अमल में दुरूज के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इसराइल ने एक बार फिर फ़ज़ाई हमले किए हैं और जनूबी शाम में अपनी मौजूदगी में इजाफ़ा भी कर दिया था। और इस अज़्म का हवाला भी दिया है उन्होंने कि अगर वहाँ से शामी फ़ौजें नहीं निकलती हैं तो इसराइल मज़ीद हमले करेगा। अमेरिका ने सूरत हाल को तशवीशनाक करार दिया है। शाम के लिए अमरीकी खुसूसी एलची के मुताबिक वाशिंगटन ने इसराइल से बमबारी रोकने की अपील की है। ताहम इसराइल ने खबरदार किया कि अगर शामी सरकारी अफवाज सवैदा से पीछे नहीं हटती तो वो अपने हमले मज़ीद तेज़ करेगा, जो कि जनूबी शाम में दुरूज बरादरी का गढ़ सवैदा है और वही उसका गढ़ समझा भी जाता है और वहाँ पर उनकी तादाद है भी। झड़पें उस वक्त शुरू हुई जब बद्दू कबाइल
اور دروز ملیشیاؤں میں تنازع پھوٹ پڑا جس نے اقلیتوں پر ممکنہ حملوں کے خدشات کو پھر سے زندہ کر دیا۔ اس ہفتے اسلامی عسکریت پسند گروہ جو کہ شامی حکومت کے اتحادی ہیں اس لڑائی میں شامل ہو گئے، جس سے دروز برادری میں خوف مزید بڑھ گیا۔ اب سوال یہ ہے کہ آخر یہ دروز ہیں کون جنہیں اسرائیل بچانا چاہتا ہے؟ دروز ایک عرب فرقہ ہے جن کی تعداد دنیا بھر میں تقریباً 10 لاکھ ہے اور وہ بنیادی طور پر شام، لبنان اور اسرائیل میں آباد ہیں۔ جنوبی شام کے صوبے سویدا میں دروز اکثریت میں ہیں۔ شام کی 10 سالہ خانہ جنگی کے دوران یہ برادری اکثر اسد حکومت اور انتہا پسند گروپوں کے درمیان پھنس کر رہ گئی تھی۔ دروز مذہب 11ویں صدی میں مصر میں شروع ہوا۔ اس میں تبدیلی مذہب یا بین المذاہب شادی کی اجازت نہیں ہے۔ شام میں دروز برادری بنیادی طور پر اسرائیلی زیر قبضہ گولان کی پہاڑیوں کے قریب 3 صوبوں میں آباد ہے۔ گولان ہائٹس میں 20,000 سے زائد دروز رہتے ہیں۔ اسرائیل نے یہ علاقہ 1967 کی 6 روزہ جنگ میں شام سے چھینا اور 1981 میں اس کا الحاق کر لیا۔ یہاں دروز برادری تقریباً 25,000 یہودی آبادکاروں کے ساتھ رہتی ہے۔ اکثر دروز خود کو شامی شہری ہی مانتے ہیں اور انہوں نے اسرائیلی شہریت قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ اسد حکومت کے خاتمے کے بعد نئے شامی صدر احمد الشرع نے تمام اقلیتوں کے تحفظ کا وعدہ کیا، مگر ان کے اسلام پسند حامیوں نے دیگر اقلیتوں پر حملے جاری رکھے۔ مارچ میں علوی اقلیت پر کارروائی کے دوران سینکڑوں افراد مارے گئے، جبکہ اپریل میں دروز اور حکومت نواز ملیشیاؤں کے درمیان جھڑپوں میں 100 سے زائد افراد مارے گئے۔ شامی حکومت اور دروز کے درمیان کشیدگی کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ صدر الشرع چاہتے ہیں کہ تمام ملیشیاؤں کو ایک مرکزی فوج میں شامل کیا جائے، لیکن دروز اپنی خود مختار افواج اور ہتھیاروں سے دستبردار ہونے کو تیار نہیں۔ دروز برادری کے کچھ افراد بشار الاسد کی آمریت کے مخالف تھے اور اب وہ الشرع کے سابقہ جہادی پس منظر اور حکومت میں دروز نمائندگی کی کمی پر تحفظات رکھتے ہیں۔ موجودہ حکومت میں صرف ایک دروز وزیر شامل ہے۔ منگل کو شہر میں شامی فوج داخل ہونے کے بعد وزیر دفاع مرحب ابو کسرا نے ایک جنگ بندی کا اعلان کیا اور کہا کہ فوجی پولیس فوجی نظم و ضبط برقرار رکھنے اور خلاف ورزی کرنے والوں کا محاسبہ کرنے کے لیے تعینات کی گئی ہے، لیکن بدھ کو وزارت دفاع نے کہا کہ قانون سے ماورا گروپوں نے دوبارہ سرکاری افواج پر حملے شروع کر دیے ہیں، جس پر جوابی کارروائی کی گئی۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے دفتر نے کہا کہ اسرائیل شام میں دروز کو نقصان سے بچانے کے لیے پرعزم ہے، کیونکہ ہمارے دروز شہریوں کے ساتھ گہرے برادرانہ تعلقات ہیں اور شام میں ان کے خاندانوں سے جڑے تاریخی رشتے ہیں۔ اسرائیل کے شمالی علاقوں جیسے کرمل اور تقریباً ان علاقوں کی اگر ہم بات کر لیں جو شمالی علاقے ہیں وہاں پر 1,30,000 دروز آباد ہیں۔ 1957 سے دروز مردوں کو فوجی بھرتی میں شامل کیا گیا ہے اور وہ اکثر پولیس، سیکیورٹی فورسز اور اعلیٰ فوجی عہدوں پر فائز ہوتے ہیں۔ اسرائیلی حکومت نے شام میں یک طرفہ طور پر ایک غیر عسکری زون کا اعلان کیا ہے جو جنوبی شام میں افواج اور اسلحہ لانے پر پابندی عائد کرتا ہے۔ شامی حکومت اور عالمی برادری نے اسرائیل کے اس اعلان کو مسترد کر دیا ہے اور اسرائیل سے کہا ہے کہ وہ شامی خود مختاری کی خلاف ورزی بند کریں۔ اب سوال یہ ہے کہ اسرائیل کو یہ اختیار کس نے دیا کہ وہ دوسرے ملک میں داخل ہو کر اس ملک کے داخلی مسائل کے اندر اپنی بمباری کرے، اپنے ڈرونز بھیجے یا پھر کسی بھی حوالے سے کسی اور ملک کے جو داخلی فیصلے ہیں، جو اندرونی فیصلے ہیں، ان کے اوپر اپنا جو آمریت کا ایک سایہ ہے اس کو برقرار رکھنا چاہتا ہے۔ سوال یہ بھی ہے کہ آخر اسرائیل کس نئی گیم کی طرف ہے کہ وہ کبھی ایران پر حملہ کرتا ہے، غزہ کے حوالے سے جنگ بندی ابھی تک نہیں ہو رہی ہے، ڈونلڈ ٹرمپ سے کئی ملاقاتیں بھی ہو گئیں، لیکن اسرائیل جنگ بندی کو تیار نہیں ہو رہا ہے۔ اور اب وہ سیریا کی ہم بات کر رہے ہیں، اس شام کی ہم بات کر رہے ہیں جہاں پر کبھی مسئلہ بشار الاسد کو سمجھا جاتا تھا، لیکن اب یہ بات کلیئر ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ مسئلہ بشار الاسد نہیں تھے، مسئلہ شام ہے اور شام کی سرزمین ہے۔ اسرائیل اپنے خطے کے اندر ہیجمن بننا چاہتا ہے، اپنے خطے کے اندر چوہدری بننا چاہتا ہے اور وہ اپنی بالادستی قائم کرنا چاہتا ہے، لیکن اسرائیل نے اب ایک اور محاذ کھول لیا ہے اور امریکہ حسب معمول صرف اور صرف یہ کہہ رہا ہے کہ ہم اس واقعے کی مذمت کرتے ہیں۔ یہ جنگ کتنی آگے بڑھ سکتی ہے؟ مشرق وسطیٰ کے لیے اس جنگ کے حوالے سے، اس حملے کے حوالے سے
کیا دور رس معاملات ہو سکتے ہیں، نتائج ہو سکتے ہیں، یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔